बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तर्क मदरसा की वजूहात जो हैं उनके ऊपर हम लोग बात कर रहे थे और इसमें मैंने आपको बताया था कि कोई भी मसला होता है, पहले भी हम बात कर चुके हैं कि जब भी कोई भी इशू होता है, ख़्वाह नाखानगी है, तालीमी निस्वां की कमी है या जो भी मामलात हैं, लेकिन उसमें उसकी रीज़न्स जो हैं वो ज़रूर देखी जाती हैं कि जो है मतलब क्या उसकी रीज़न्स हैं, आखिर क्या ऐसी वजह है जिसकी बिना पर ये इशू जो है वो रेज़ कर रहा है। ठीक है जी। तो तर्क मदरसा की वजूहात को हमने शुरू किया था और उसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो है वो हमने ये देखा था कि गुर्बत एक बहुत बड़ा इशू है। गुर्बत की वजह से मैंने आपको कल भी बताया था कि गुर्बत एक ऐसा मसला है जो कि और बहुत सारे मसाइल को जन्म देता है। अब होता क्या है कि वालिदैन के पास इतनी अर्निंग नहीं होती, इतने पैसे नहीं होते, वो शुरू में बच्चों को शौक़ से स्कूल में दाखिल करवा देते हैं, लेकिन बाद में जो है वो नहीं उसको अफोर्ड कर पाते। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसकी तालीमी ज़रूरियात बढ़ती हैं तो वो उसको अफोर्ड नहीं कर पाते और उसके बाद जो है वो मतलब क्या कोशिश करते हैं कि इससे बेहतर है बच्चे को कहीं ना कहीं काम पे लगा दिया जाए। उसके ऊपर पैसे लगाने की बजाय हमें उसकी तरफ से पैसे आने लग जाएंगे और हमारे घर का जो चूल्हा है वो जलता रहेगा। तो गुर्बत इस हवाले से सबसे अहम और पहला मसला है। अच्छा, इसके बाद आ जाता है जी लोगों का अमूमी रवैया। ये भी तकरीबन वही बात है कि तालीम के बारे में लोग जो सोचते हैं, तो क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादा आबादी गुर्बत वाली है, अब हम देखेंगे कि उनकी तालीम के बारे में सोच क्या है। वो कहते हैं जी तालीम हासिल करना वक्त का ज़िया है, वक्त ज़ाया होता है। तालीम हासिल करने के बाद एक तो मुलाजमत नहीं मिलती, फिर वो बच्चा जो तालीम हासिल कर लेता है वो अपने आप को बाबू शाबू समझने लग जाता है, वो फिर मेहनत मजदूरी की तरफ आता ही नहीं। वो कहता है मैंने तो जी इतनी जमातें पढ़ी हुई हैं, मैं ये काम करूं। बहुत इंसल्टिंग फ़ील करता है वो। मेहनत की अज़मत के असूल को वो समझता नहीं है। ठीक है जी। कम आमदनी वाले गरीब वालिदैन के ख्याल में तालीम पर ख़र्च तो आता है, लेकिन जब काम करने वाला बच्चा घर पर बोझ भी बन जाता है, आमदनी में इजाफ़ा जो है वो नहीं होता, और क्या होता है कि ख़ानदान का सहारा मतलब अगर वो बनता है, इसलिए ऐसे वालिदैन अपने बच्चों को स्कूलों से निकाल कर ऐसे कामों पर लगा देते हैं कि वो कोई हुनर सीख ले, घरेलू ज़रूरियात। अच्छा, इसमें वो ये कह रहे हैं कि मतलब बजाय इसके कि वो तालीम हासिल करे, अगर वो कोई काम करेगा तो वो आमदनी भी आएगी, ख़ानदान का सहारा भी बनेगा, और इस तरह से ये सोच वालिदैन को बच्चों की तालीम की तरफ तवज्जो नहीं देने देती। इसके बाद जी घरेलू ज़िम्मेदारियाँ, तो ये भी एक अंडरस्टूड सी बात है कि बाज़ औक़ात बच्चा भी स्कूल नहीं छोड़ना चाहता, उसके वालिदैन स्कूल छुड़वाना भी नहीं चाहते, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी आ जाती हैं कि जिनकी बिना पर मजबूरन ये काम करना पड़ता है। अब क्या है कि हमारी अक्सरियत जो है वो रिवायती माशरती अक़दार की पैदावार है। ये जो हम अक्सर कहते हैं ना, ये काम ना करो लोग क्या कहेंगे, ये काम ना करो माशरा क्या कहेगा, यूँ हो जाएगा, हम बदनाम हो जाएंगे, हम ख्वार हो जाएंगे, जलील हो जाएंगे। तो ये हैं माशरती अक़दार जिनकी हमें पीछे लगना पड़ता है, चाहे हमारी मर्ज़ी है या नहीं है। इसमें बच्चों से क्या तवक्को की जाती है कि वालिदैन की ज़िम्मेदारियों और घरेलू कामों में उनके साथ हाथ बटाएं। बच्चे दुकानों और खेतों में वालिद के साथ काम करें, लड़कियां घर में अपनी माँ के साथ काम करें। इस वजह से आमतौर पर ऐसे लड़कों, जबकि खुसूसन लड़कियों की तालीम अधूरी रह जाती है। और यूँ तर्क मदरसा में अक्सर मैं अपने इस लेक्चर में ये बात भी करती हूँ कि लड़कियों के बारे में तो ख़ास ही जो है ना लोगों की बड़ी जान जाती है उनको पढ़ाते हुए, और अगर वो कोई उल्टी सीधी बात कर लें यानी कि कोई असूल की बात करें तो कहते हैं लो ये 4 जमाता पढ़ के बदतमीज़ हो। ठीक है। तो इसलिए अक्सर माशरती अक़दार जो हैं वो ऐसी बन जाती हैं जो हमने सेल्फ मेड ही बनाई हुई हैं, ख़ुद अपने ऊपर मुसल्लत की हुई हैं। तो उससे क्या होता है कि बच्चियां जो हैं उनको पढ़ने नहीं दिया जाता और लड़कों को भी नहीं पढ़ने दिया जाता। अच्छा, इसके बाद है जी असातिज़ा की तरबियत और रवैया। पाकिस्तान में कबल अज़ मुलाजमत यानी प्री सर्विस जो ट्रेनिंग है उसके हवाले से प्रोग्राम्स हमारे कोई इतने ख़ास नहीं हैं, यानी बड़े ही वो टिपिकल से हैं, और मैं समझती हूँ कि प्रॉपर तरीके से वो हो ही नहीं रहे। असाइनमेंट्स लोगों से पैसे दे दे के बनवाई जाती हैं, पेपरों में भी 100 किस्म की जो है वो हैंकियाँ फैंकियाँ होती हैं। तो फिर ऐसे टीचर्स की क्या ट्रेनिंग होगी जिसमें तरबियत की अमली और इतलाक़ी पहलू पर मुनासिब तवज्जो नहीं दी जाती। यानी सिर्फ किताबों को रटवा दिया, पेपर ले लिया, कोई एक आध वर्कशॉप, कोई एक आध एक्टिविटी करा ली, लेकिन प्रॉपर उनको बाकायदा वो चीज़ सिखाई नहीं जाती कि उन्होंने कैसे करनी है टीचिंग। ज़्यादातर असातिज़ा बच्चों के नफ्सियाती तदरीसी असूलों और तरीक़ों से नावाकिफ़ होते हैं। दौरान मुलाजमत जो रिफ़्रेशर कोर्सेज़ होते हैं वो भी कोई ख़ास नहीं होते, बस वो चल चला वाली बात होती है। इस सूरत हाल में असातिज़ा का नारवा सख्त गिर रवैया, मारपीट और डांट डपट बच्चों के ज़हनों में स्कूल से भागने
اور تعلیم ادھوری چھوڑنے کا باعث بنتی ہے. یعنی کبھی کبھی بچے اساتذہ کے بیہیویئر سے بھی اتنے تنگ آ جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں نے جانا ہی نہیں ہے, میں نے نہیں جانا, ٹیچر مجھے مارتی ہے, ٹیچر یہ کرتی ہے وہ کرتی ہے. تو وہ ہوتے ہوتے ادھر سے والدین دھکا لگا رہے ہوتے ہیں, ادھر سے بچے کو ٹیچر جو ہے وہ پش کر رہی ہوتی ہے, تو وہ پھر کیا ہوتا ہے, وہ تیسری رستہ ہی اختیار کر لیتا ہے, تیسری راہ نکال لیتا ہے. اسکولوں کی حالت اور تعلیمی سہولیات, یہ بھی ایک بہت ہی برننگ ایشو ہے کہ اسکولوں کی کیا حالت ہے اور وہاں پہ سہولیات کی کیا صورتحال ہے. پاکستان میں پرائیویٹ شعبے کی نسبت سرکاری شعبے میں چلنے والے جو اسکول ہیں ان کی حالت جو ہے وہ کوئی زیادہ قابل رشک نہیں ہے, یعنی بہت اچھی کنڈیشن نہیں ہے ان کی. خصوصاً ان پرائمری اسکولز کی حالت جو دیہی علاقوں میں ہیں بہت ہی غیر تسلی بخش اور غیر دلکش ہے. اچھا ویسے ہمارے گاؤں میں اسکول بہت خوبصورت ہے, میں پچھلے دنوں گئی تھی اور میں نے دیکھا ڈبل سٹوری اور ماشاءاللہ بہت پیارا اسکول ہے. تو لیکن چلیں کہیں کسی جگہ پہ ایسا بھی ہوتا ہوگا کہ بہت غیر تسلی بخش ہوتی ہوگی صورتحال. عموماً اسکولوں میں ضروری تعلیمی سہولیات کا فقدان ہے, جس میں پینے کا پانی, بجلی, کمرہ جماعت, حتیٰ کہ بیٹھنے کی سہولیات بھی نہیں ہیں. اسکول کو ایسا اچھا ماحول جو ہے وہ ایسا ماحول اچھا نہیں لگتا, اس لیے وہ اول تو اسکول جاتے ہی نہیں ہیں, اگر آ بھی جائیں تو جلد از جلد وہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایسی صورتحال میں ترک مدرسہ کی سچویشن بن جاتی ہے. غیر موزوں نصاب, والدین اور عام لوگوں کے خیال میں تعلیم کی اہم ذمہ داری بچوں کو روزمرہ زندگی کے معاملات میں کامیابی سے حصہ لینے کے قابل بنانا ہے, لیکن ہمارے ہاں جو نصاب ہے اس میں ایسی کوئی مہارت اور کوئی مواد شامل نہیں جو کہ بچوں کو آنے والی زندگی کے لیے تیار کرے یا کوئی پیشے کو اپنانے میں مددگار ہو. نصاب ضرورت سے زیادہ طویل, بچوں کی ذہنی سطح سے بلند اور دلچسپیوں کے مطابق نہیں ہوتا. مضامین کی تعداد اور بستے کا وزن مسلسل بڑھ رہا ہے, لیکن آپ یقین کریں کہ واقعی بچے کوئی 10th گریڈ 9th گریڈ تک پہنچ جاتے ہیں, پوچھا جائے تو ان کے پاس مہارت کوئی نہیں ہوتی, کوئی ایکٹیویٹی انہوں نے ایسی نہیں سیکھی ہوتی کہ اگر وہ تعلیم چھوڑ بھی دیں تو کوئی اپنا بزنس, اپنا کام, اپنی دکان کھول کے بیٹھ جائیں. اس لیے یہ نصاب والدین کی توقعات پر پورا نہیں اترتا, خصوصاً وہ والدین جو بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلوانے کی استطاعت نہیں رکھتے. مطلب ضروری نہیں ہے کہ سارے بچے بی اے کریں, ایم اے کریں, ایم فل کریں. کوئی 8ویں کے بعد بھی چھوڑ دے گا, ہو سکتا ہے کوئی 10ویں کے بعد بھی چھوڑ دے گا, تو کوئی تو ایسا ہنر ہو اس میں جو کہ بچہ سیکھ کے چلو آگے نہیں بھی پڑھ سکتا تو وہ کچھ کرنے کے قابل ہو جائے. اپنے بچوں کو تعلیم کے بجائے ہوٹلز, ورکشاپس اور ایسے کاموں پہ لگا دیتے ہیں جہاں کوئی فن یا کام سیکھ لیتے ہیں اور روزگار کمانے کے قابل ہو جاتے ہیں. اور آخری جو ہمارے پاس وجہ ہے وہ ہے امتحان میں ناکامی, اور یہ بھی واقعی ہی ایک بہت اہم وجہ ہے کہ بچے جب اسکول میں بار بار ناکام ہوتے ہیں تو مطلب وہ اس چیز سے انڈر ایسٹیمیٹ ہو جاتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ اسکول جانا پسند نہیں کرتے, شرمندگی محسوس کرتے ہیں, یا جو بھی آپ سمجھ لیں. اچھا کئی بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جو بعض نفسیاتی, سماجی, تعلیمی مشکلات اور مسائل کی وجہ سے تعلیم پر توجہ نہیں دے سکتے, امتحان میں فیل ہو جاتے ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ ان کے مسائل مزید بڑھ جاتے ہیں, ان کے گھر والوں ساتھیوں کا رویہ انہیں احساس کمتری میں مبتلا کر دیتا ہے, پڑھائی میں ان کا دل نہیں لگتا, اسکول, امتحان, کتابیں یہ سب ان کو اچھا نہیں لگتا, اور وہ اسکول سے کترانا شروع کر دیتے ہیں اور اسکول کو چھوڑ دیتے ہیں. ترک مدرسہ کے ان عمومی اسباب کے ساتھ ساتھ, یعنی یہ تو وہ ہیں جو عام جنرل ہیں, مین بعض اوقات لوگوں کی بعض ذاتی مجبوریاں, مسائل بھی ایسے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے بچے اسکول چھوڑنے پر مجبور ہو جاتے ہیں, جن میں سے والدین کے باہمی جھگڑے, ان کی علیحدگی, بے توجہی, بچوں کی بیماری. اکثر ایسا ہوتا ہے, ہم لوگ بھی جب اسکول میں تھے تو اکثر لڑکیوں کے بارے میں سنتے تھے کہ بھئی بیمار ہے, پڑھ نہیں سکتی, اس کو یوں ہو جاتا ہے, یہ ویک ہے, اس کے ہاتھ پاؤں مڑ جاتے ہیں, اس کو دورے پڑتے ہیں وغیرہ وغیرہ, 100 طرح کے مسئلے ہوتے ہیں. تو اس لیے بچوں کی بیماری بھی واقعی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ان کی تعلیم چھوڑنے میں. اسکول کی دوری, یعنی اسکول ہمارے علاقے سے بہت دور ہوتے ہیں, وہ بھی پھر بچے جاتے جاتے اکتا جاتے ہیں بیچارے سفر کر کر کے. اور وسائل آمد و رفت کا نہ ہونا, یعنی ٹرانسپورٹیشن وغیرہ, کچھ گاؤں ایسے بھی ہیں جہاں سے نہیں آتی ٹرانسپورٹ, یا ان میں اس کی ٹائمنگ میں کوئی باقاعدگی نہیں ہے, تو بچے اگر لیٹ اسکول پہنچے آگے سے اسکول والوں کا وہ سارا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے یعنی یہ سارے فیکٹرز ہیں, یہ ساری وجوہات ہیں جن کی بنا پر بچے جو ہیں وہ اسکول چھوڑنے پر یا تو مجبور ہو جاتے ہیں یا چھوڑ ہی دیتے ہیں یا شوقیہ چھوڑتے ہیں, اب کیا کہا جائے جو بھی ہے. لیکن بہرحال یہ ایک ہمارے ہاں کی تعلیم میں کمی کی ایک بہت بڑی وجہ ہے, اسکول ڈراپ آؤٹ. اب آپ خود ہی دیکھیں نا کہ پہلی جماعت میں 100 بچے ایڈمیشن لے رہے ہیں, 5ویں تک پہنچتے پہنچتے وہ 50 رہ گئے ہیں, تو پھر کیا حال ہے, کیا حالات ہوں گے آگے چل کر. 8ویں میں پہنچتے پہنچتے 30% رہ جائیں گے. تو اسی لیے جب ہم لوگ ماسٹرز کر رہے تھے
تو ہمارے سننے میں یہی آتا تھا کہ پورے ملک کا 2% ہیں جو ایم اے کر رہے ہیں، تو اب شاید بڑھ کے 4% ہو گئے ہوں، لیکن دیکھیں کہ پورے ملک کا صرف 2% ایم اے لیول تک پہنچ رہا ہے، تو اس ملک میں تعلیم کی کیا صورتحال ہوگی، تعلیم کیسی ہوگی؟ ٹھیک ہے نا؟ تو چلیں فی الحال آگے اس کے اقدامات بھی ہیں، لیکن یہ ہم آج نہیں کریں گے، یہ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہوں گے، تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی ہے، اور اقدامات انشاءاللہ ہم کریں گے اس کے اگلے لیکچر میں۔